بدعات اور خرافات ہمارے معاشرے میں رائج ہیں، بہت سارے ایسے امور رائج ہیں، ان کا وجود عہد رسالت میں یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یا خلفائے راشدین کے زمانے میں نہیں تھا۔ ہمیں حضرت ابوبکر کی زندگی سے سبق لینا چاہیے۔ اللہ ان سے راضی تھا، اور جب وہ اس دنیا سے گئے تب بھی اللہ ان سے راضی تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے بغل میں آپ کو دفن کیا گیا، اور انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں بھی جس طریقے سے دنیا میں حضرت ابوبکر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی میت میں تھے، قدم قدم پر آپ کے ساتھ تھے، انشاءاللہ آخرت میں بھی حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہیں گے۔ محترم ناظرین کرام، اسی کے ساتھ حضرت ابوبکر کی سیرت کا یہ سلسلہ یہاں ختم کرتے ہیں۔